الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. عربی خطبہ کے بعد میں نے سورہ ابراہیم سے ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے، جس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے مظلوموں کو تسلی دیتے ہوئے اور ظالم کو خبردار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آئے مظلوموں، دنیا کے اندر سرزمین میں ظالم جو ظلم کر رہا ہوتا ہے اور ظالم کی حرکات سے، ظالم کی عادات سے اللہ تعالیٰ کو غافل مت سمجھو کہ اللہ تعالیٰ بھی خبر ہے، اللہ کو پتہ نہیں، اللہ کو خبر نہیں، ایسا مت سمجھو. انما یؤخرہم، اللہ تعالیٰ ظالم کو ڈھیل دیتا ہے، مہلت دیتا ہے، لیوم تشخص فیہ الابصار، جس دن ظالم کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائے گی. محترم حضرات، اس آیت کریمہ کو سمجھانے کے لیے اور سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ہم لوگ اس حدیث کا رخ کریں گے جس حدیث میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مل مفلس. آپ نے صحابہ کرام کو خطاب فرمایا، اے میرے صحابہ ذرا بتاؤ فقیر کون ہے، مفلس کون ہے؟ قالوا بنا من لا درہم لہ ولا متاع لہ. حضرات صحابہ کرام نے فرمایا اللہ کے رسول، جس کے پاس پیسہ نہیں، روپیہ نہیں، ساز و سامان نہیں، دولت نہیں، جائیداد نہیں، وہ ہے مفلس. تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حشر کے میدان میں مفلس وہ ہے، قیامت کے میدان میں مفلس وہ ہے جو نماز، روزہ اور زکوٰۃ کی نیکیاں کو لے کر آئیں گے، اور نیکیاں تو پہاڑ جیسے ہوں گے، بڑی بڑی نیکیاں ہوں گے، لیکن ان کے سامنے عوام اور مظلوم کیوں لگا کر، قطر لگا کر کھڑے رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ سے فرمائے گا ظلمنی ھذا وستمنی ھذا واکل مالی ھذا. اے اللہ، اس نے مجھ پر ظلم کیا، اس نے مجھے ستایا، اس نے مجھے پریشان کیا، اور انہوں نے میرے مال کو چھین کر کھایا ہے. سبحان اللہ. اس وقت ظالم کے پاس کوئی معافی نہیں ہوگی.
माफ़ करने का और माफ़ी तलब करने का कोई मौका, कोई वक्त नहीं होगा। वो दुनिया से ख़त्म हो गया। वो अल्लाह कहेगा चलो तुम पर जितना जुल्म किया है, सितम उठाया है, इसकी नेकियां लेते चलते रहो। और नेकियां लेकर पूरे मजलूम जाते रहेंगे और सारी नेकियां उनकी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन मजलूम हजरात क्यों लगाकर, लाइन लगाकर खड़े रहेंगे। अब तो उनके पास नेकी नहीं। तो अल्लाह ताला कहेगा तुम्हारे पास जितने गुनाह हैं इस पर डालते चले जाओ। मोहतरम हजरात, जिस तरह नेकी का पहाड़ सौम सलात की नेकियां लाए थे, उससे कई गुना ज़्यादा गुनाह उसके पास जमा हो जाएंगे और उनको जहन्नम जाना पड़ेगा। तो अल्लाह ताला अगर किसी जालिम को दुनिया में मोहलत देता है, ढील देता है, तो ये नहीं समझना कि जालिम सही है और मजलूम गलत है, बल्कि अल्लाह ताला उसको मोहलत देता है। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं अमरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बेनस्रिल मज़लूम। अल्लाह के रसूल हमें हुक्म दिया है, हमें फरमाया है मज़लूम की मदद करने के लिए। तो मोहतरम हजरात, दुनिया के अंदर जो जालिम होते हैं उनका कभी साथ नहीं देना और मज़लूम की हिमायत करना, मज़लूम की मदद करना। मोहतरम हजरात, जुल्म की 3 किस्में हैं। अहले इल्म ने बताया है कि जुल्म की 3 किस्में हैं। सबसे पहली किस्म, जो बंदा अल्लाह के साथ बगावत करता है, जो बंदा अल्लाह की सरजमीन में अल्लाह को छोड़कर कब्रस्तान में जाकर, दरगाह में जाकर, मंदिर में जाकर सजदा करते रहता है, ये सबसे बड़ा और पहला जुल्म है। जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। दूसरा वो है जो एक बंदा दूसरे बंदा पर जुल्म करता है। और तीसरा जुल्म, तीसरी किस्म, इंसान जो गुनाह करते रहता है। गुनाह के बायस, गुनाह की वजह से इंसान अपने नफ्स पर जुल्म करता है और जुल्म करते करते वो सोचता है कि अल्लाह ने हम पर जुल्म किया है। हालांकि अल्लाह ताला फरमाता है वमा ज़लमहुमुल्लाहु वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। अल्लाह ताला किसी नफ्स पर, किसी इंसान पर जुल्म नहीं करता, खुद इंसान अपने नफ्स पर जुल्म कर लेता है। मोहतरम हजरात, अल्लाह के रसूल जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर जब नज़र दौड़ाते हैं, आपकी सीरत का जब मुताला करते हैं, तो पता चलता है कि आपको जुल्म से कितना नफुर था और जालिम से कितनी नफरत थी। नबुवत से कब्ल, जब आपको नबी बनाए गए, उससे कब्ल मक्का के अंदर बदअमनी आम हो चुकी थी और जुल्म आम हो चुका था। हर जगह, रास्ते में, बाज़ार में, सड़क में, कहीं भी देखे जालिम खड़े हैं और जुल्म कर रहा है। तो मक्का के नौजवान ने कसम खाई, उन्होंने अहद उठाए, हम लोग मक्का के अंदर जुल्म नहीं होने देंगे, किसी जालिम को रहने नहीं देंगे। उन्होंने एक तंजीम बनाई, एक अंजुमन बनाई, जिसमें मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शामिल हो गए। सुभान अल्लाह। देखिए, सीरत को मुताला कीजिए, सीरत को पढ़िए। नबी बनने से पहले आप किसी तंजीम में, किसी जमात में, किसी सोसाइटी में आप साथ नहीं हुए, मेंबर नहीं बने। लेकिन जुल्म के ख़िलाफ़ जब आवाज़ उठी, जुल्म के ख़िलाफ़ जब तंजीम बनी, जुल्म के ख़िलाफ़ जब अंजुमन कायम हुई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उसके मेंबर बन गए। मोहतरम हज़रात, नबी बनने के बाद आप याद करते थे और कहा करते थे अब्दुल्ला बिन जुदान के घर में जो अहदनामा तय हुआ था, जो तंजीम कायम हुई थी, अगर आज भी उस अहदनामा के लिए, उस तंजीम के लिए मुझे दावत दी जाएगी, मुझे बुलाया जाएगा, तो मैं लब्बैक कहते हुए
میں حاضر ہو جاؤں گا، ساتھ دوں گا۔ تو محترم حضرات، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی ظالم کا ساتھ نہیں دیا آپ نے، اور نہ کبھی بھی ظالم کی حمایت میں اپنی ہاں میں ہاں ملائے۔ محترم حضرات، اگر ظالم کے ساتھ پوری دنیا کھڑی ہے، ظالم کے ساتھ پوری دنیا کھڑی ہے، پھر بھی ظالم کمزور، اگر ظالم کے پاس ستہ ہے، پولیس ہے، کورٹ ہے، کچہری ہے، عدالتیں ہیں، اور پوری طاقت اور پاورفل بن جاتے ہیں، پھر بھی ظالم کمزور ہے مظلوم کے سامنے۔ کیوں محترم حضرات؟ اگر ظالم کے پاس جو بد دعا ہے، ظالم کے پاس جو آہیں ہیں، ظالم کے پاس جو گری اوزاری ہے، جس گری اوزاری کو اور آہیں اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہے، پیارا ہے۔ دیکھیے، عہد عباسیہ میں، خلافت عباسیہ میں مامون الرشید جب خلیفہ بن گیا تو انہوں نے معتزلہ کے ساتھ مل کر نئے نئے مدعے اٹھانے لگے، اور شریعت سے الگ ہو کر خوارج معتزلہ کے جو عقائد تھے اس کو اپنانے لگے، اور یہ فتنہ اتنا برپا ہو گیا کہ خلق قرآن کے سلسلے میں مامون رشید نے کہا قرآن مجید کلام اللہ نہیں، اللہ کا کلام نہیں، بلکہ اللہ کا مخلوق ہے۔ انہوں نے آواز اٹھائی اور سارے پبلک کو، سارے لوگوں کو قائل کرنے کے لیے انہیں اپنا حربہ استعمال کیا، اور صلحاء اور علماء اتقیاء جتنے تھے سب کو قائل کرنے کے لیے انہوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، اور جو علماء نہیں مانتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ قرآن مجید کلام اللہ ہے، اللہ کا مخلوق نہیں، سزائے دیتے تھے۔ مامون اتنے ظلم ڈھائے، اتنا ستم اٹھائے کہ اس وقت کے علماء، بڑے بڑے صلحاء، دل سے صحیح، دل سے نہیں، لیکن زبان سے اقرار کر بیٹھے کہ قرآن مجید اللہ کا مخلوق ہے۔ لیکن امام احمد بن حنبل ہمیشہ مخالف کرتے رہے اور کہا یہ ہو نہیں سکتا کہ قرآن مجید اللہ کا مخلوق ہے، بلکہ کلام اللہ ہے، اللہ کا کلام ہے۔ اور مامون کو معلوم ہوا کہ میرے خلاف احمد بن حنبل کھڑے ہیں، وہ قائل نہیں، اور احمد بن حنبل جب تک قائل نہیں ہوں گے اس مسئلہ کو ہم نافذ نہیں کر سکتے، پبلک قبول نہیں کرے گی۔ سبحان اللہ، سزا، ظلم، ستم کا پہاڑ توڑ دیا آپ پر۔ جلاد کہتا ہے میں نے احمد بن حنبل پر چند ایسے کوڑے میں نے برسایا، اگر ان کوڑوں کو کسی ہاتھی پر برساتا، ہاتھی کو مارتا تو ہاتھی چیخ اٹھتا۔ سبحان اللہ۔ پھر بھی امام احمد بن حنبل ظلم کو سہتے رہے، سہتے رہے، سہتے رہے۔ آخر کار مامون الرشید ترسوس میں تھے۔ کہاں تھے؟ ترسوس۔ انہوں نے پولیس کو حکم دیا کہ احمد بن حنبل کو بیڑیا ڈال کر، توق پہنا کر میرے سامنے ترسوس میں حاضر کرو۔ پولیس آئی، آنے کے بعد بیڑیا پہنائی، توق انہوں نے ڈالی۔ اس کے بعد حضرت امام احمد بن حنبل کو پتہ چلا کہ مامون کے دربار میں مجھے حاضر ہونا ہے۔ آپ کو معلوم ہو گیا کہ مامون الرشید آخری حربہ میرے خلاف استعمال کرے گا اور میرے اوپر ظلم ڈھائے گا، یہاں تک کہ میں موت کا شکار ہو جاؤں۔ تو امام احمد بن حنبل اللہ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے، قبلہ رخ ہو گئے اور ہاتھ اٹھا دیے اور فرمایا یا سیدی یا سیدی، اے میرے مولا، اے میرے آقا، آپ کا صبر، آپ کا حلم اور آپ کی بردباری اس ظالم کو دھوکے میں رکھا ہے۔ اللہ تو اس کو پکڑ لے، اس کو نمٹ لے، تو
اس کا ظلم ستم کی حد ہو گئی۔ محترم حضرات، حضرت امام احمد بن حنبل کو پولیس لے جا رہے تھی، ترسوس ایسا ہوا خبر آئی کہ مامون الرشید کا انتقال ہو گیا، مر گیا وہ۔ دیکھیے محترم حضرات، مظلوم کی آہیں، مظلوم کی بد دعا، اور مظلوم کی بد دعا کے اندر اتنی طاقت ہے کہ ظالم مظلوم کے سامنے تڑپ تڑپ کر مر جائے گا۔ محترم حضرات، اگر ہمارے اندر تقوی ہے، پرہیزگاری ہے، اور ہم بہت متقی ہیں، لیکن مظلوم کے سامنے ہمارا تقوی، ہماری پرہیزگاری، ہماری طہارات کچھ کام نہیں آئیں گے۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ بن جبل کو یمن بھیج رہے تھے، اور وہ فرما رہے تھے، معاذ اہل کتاب کے پاس جا رہے ہو، اہل کتاب کے پاس جا رہے ہو، سب سے پہلے ان کو توحید کی دعوت دو، اگر انہوں نے مان لیا تو یہ بتاؤ تم پر نماز فرض ہے، زکوٰۃ فرض ہے، رمضان کے روزے فرض ہے، ان کو دعوت دیتے رہو، بتاتے رہو۔ لیکن معاذ یاد رکھو، وَإِيَّاكَ وَكَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ، جب زکوٰۃ وصول کرو گے تو ان کے اندر نفیس اور عمدہ مال ہوگا، تمہیں نفیس اور عمدہ مال کو زکوٰۃ میں نہیں لینا، جو درمیانی مال ہوتے ہیں، جو لوگ دیتے ہیں، اس کو قبول کر لو۔ اور یاد رکھو، اتقی دعوت المظلوم، اور مظلوم کی بد دعا سے بچو، فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حجاب، مظلوم کی بد دعا کے درمیان اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی دیوار نہیں۔ دیکھیے محترم حضرات، ایک صحابی رسول حضرت معاذ بن جبل بہت بڑے صحابی تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو نصیحت کر رہے ہیں کہ مظلوم کی بد دعا نہیں لینا، مظلوم کو ستانا نہیں۔ تو پتہ چلا اگر ہم نماز قائم کریں گے، زکوٰۃ بھی دیں گے، سب کچھ کریں گے، لیکن مظلوم کو ستائیں گے، کسی پر ظلم ڈھائیں گے، تو ہمارا تقوی، پرہیزگاری مظلوم کے سامنے کچھ کام نہیں آئے گی۔ محترم حضرات، دیکھیے حضرت سعید بن زید عشرہ مبشرہ میں تھے، جنتی صحابی تھے۔ ان کی ایک جگہ عقیق وادی میں تھی، اور اسی کے بازو میں، آپ کے بازو میں عروہ بنت اویس ایک خاتون تھی، ان کی بھی جگہ متصل تھی۔ تو عروہ بن اویس نے شکایت کی مروان کے پاس کہ جو سعید بن زید ہیں، انہوں نے میری زمین کو ہڑپ کر لی، چھین لی، قبضہ کر لی۔ تو مروان چند صحابہ کو لے کر حضرت سعید کے پاس گئے، جو جنتی صحابی تھے، اور پوچھا، آپ کی شکایت آئی کہ فلاں خاتون کی زمین کو آپ نے ہڑپ کر لی۔ تو حضرت سعید بن زید نے کہا، سبحان اللہ، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث سنی ہے کہ اگر کوئی بندہ کسی کی زمین ظلم کے طور پر ہڑپ کر لے گا، چھین لے گا، قبضہ کر لے گا، تو حشر کے میدان میں، قیامت کے میدان میں اللہ تعالیٰ 7 زمین کو توق بنا کر ان کے گلے میں ڈال دے گا۔ یہ حدیث سننے کے بعد میں اس کی زمین ہڑپ کروں گا، قبضہ کروں گا، چھینوں گا، یہ ہو نہیں سکتا۔ تو مروان نے کہا، لَأَسْأَلُكَ بَيِّنَةً بَعْدَ هَذَا، سعید اس کے بعد میں تمہارے سے گواہ اور بینہ طلب نہیں کروں گا۔ کیا ہوا؟ حضرت سعید نے بد دعا کی، اللہم ان کانت کاذبۃ فعمی بصرها واجعل قبرها فی بیتها، اے اللہ اگر یہ ظالمہ خاتون عورت جھوٹی ہے تو اس کو تو اندھا کر دے، اس کی بینائی روشنی چھین لے، اور اس کی قبر تو اس کے گھر میں بنا دے۔ سبحان اللہ۔ اس حدیث کے راوی فرماتے ہیں، حدیث بیان کرنے والا فرماتے ہیں، میں نے دیکھا وہ عورت کہتی تھی اور پھرتی تھی
असाबतनी दावत सईद, मेरी आँख चली गई, मेरी रोशनी छिन गई, मैं नाबीना हो गई, मैं अंधी हो गई, सईद की बद्दुआ मुझे लग गई। सुभान अल्लाह। वो दीवार पकड़ कर चलती थी, फिरती थी। एक दिन ऐसा हुआ कि घर के बाजू एक कुआं थी, एक बौड़ी थी, उसमें गिर गई और उसकी कब्र उसी में हो गई। देखिए मोहतरम हजरत, मजलूम की बद्दुआ के अंदर कितनी ताकत है, कितना पावर है। ये दुनिया ही में अल्लाह ताला ने मजलूम के सामने जालिम को ख़त्म कर दिया। आइए देखिए, और एक सहाबी थे जिसका नाम ज़ुबैर बिन अवाम, ये भी जन्नती सहाबी अशरा मुबशरा में से थे। इस हज़रत ज़ुबैर को इब्न जुर्मुज़ कत्ल कर दिया, शहीद कर दिया। शहीद करने के बाद, कत्ल करने के बाद इनकी दुनिया, इब्न जुर्मुज़ की दुनिया बिखर गई। न रात में सुकून, न दिन में चैन। जब रात में सोते थे तो घबराहट से जग जाते थे, उड़ जाते थे, और रात भर नींद नहीं आती थी, परेशान हो जाते थे। उन्होंने हज़रत ज़ुबैर के जो फर्जंद थे मुसाब, उन्होंने उसके पास गया और कहा, मुसाब, आपके जो वालिद मोहतरम थे ज़ुबैर, मैंने उनको कत्ल कर दिया था, शहीद कर दिया था, जिसकी वजह से मेरी दुनिया बिखर गई, चैन और सुकून राहत ख़त्म हो गए। मेरे से क़िसास ले लो। क्या करो? मेरे से क़िसास ले लो, ताकि क़िसास के बाद सुकून और चैन मुझे मिल जाए। तो हज़रत मुसाब ने कहा, मेरे बड़े भाई हैं अब्दुल्लाह, मैं उनसे मशवरा कर लेता हूँ, उनसे मशवरा कर लेता हूँ, उन्होंने क्या फरमाता है। तो गए और कहा, भाईजान, इब्न जुर्मुज़ जो है, जो अब्बू को कत्ल किया था, वो क़िसास लेने के लिए मेरे पास आया था। तो हज़रत अब्दुल्ला ने कहा, उस जालिम को छोड़ो, हमको क़िसास नहीं लेना है, उनको तड़पने दो, उनको मारने दो, और इस ज़मीन में तड़प तड़प कर मरने दो उसको। क्यों? हमारे अब्बू की जो जान है, उनके जान और अब्बू की जान बराबर नहीं हो सकती। तो क़िसास नहीं लिए दोनों भाई। आखिर क्या हुआ? इब्न जुर्मुज़ पागल के जैसा, दीवाने के जैसा फिरते रहे। एक खंडरात में गए, वीरान और बुसीदा मकान के पास जाकर कहा, भाई, आप लोग इस दीवार को मुझ पर गिरा दो। लोगों ने धक्का दिया, वो दीवार गिरी और ख़त्म हो गई वो। मोहतरम हजरात, याद रखिए, इस वाक़या से पता चलता है कि अल्लाह की ज़मीन में जो लोग नेक हैं, परहेज़गार हैं, मुत्ताक़ी हैं, अल्लाह वाले हैं, उन पर जुल्म नहीं करना, जुल्म और सितम नहीं ढाना, उनको परेशान नहीं करना, उनको दुख नहीं देना, उनको तकलीफ़ में नहीं डालना। अगर डालेंगे, जालिम बनेंगे, तो याद रखिए, उस मज़लूम के सामने हमको तड़पना पड़ेगा और झेलना पड़ेगा। आखिरत की सज़ा तो है। अल्लाह ताला हदीस कुदूसी में फरमाता है, व बिइज़्ज़ी व जलाली लनंसुरन्नकुम वलौ बअदहीन। आए मज़लूमों, मेरे इज़्ज़त की कसम, मेरे इज़्ज़ व जलाल की कसम, मैं तुम लोगों की मदद ज़रूर करूँगा, अगरचे ताख़िर से सही, देर से सही। मोहतरम हज़रात, अल्लाह की लाठी में, अल्लाह के कानून में देर है, ताख़िर है, लेकिन याद रखिए, अंधेरा नहीं। सुभान अल्लाह। और एक बात याद रखिए, दुआ कबूल होने के लिए कानून है, शरीयत है। शरीयत के कानून के मुताबिक दुआएं करेंगे तो हमारी दुआ कबूल होगी। लेकिन बद्दुआ के लिए, मज़लूम की जो बद्दुआ है, उसके लिए कानून नहीं। मज़लूम की जो बद्दुआ है, उसके लिए कोई कानून नहीं। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इत्तक़ी दावतल मज़लूम वलौ काना काफ़िरन। मज़लूम की बद्दुआ से बचो, अगरचे वो काफिर क्यों ना हो।
تو پتہ چلا اگر مظلوم کافر ہے، مشرک ہے، بے دین ہے، اگر انہوں نے بد دعا کرتا ہے تو سمجھیے اس کی بد دعا لگ جائے گی۔ اس لیے محترم حضرات، کوشش کرے اللہ کی سرزمین میں ہمارے ہاتھ سے، ہماری زبان سے، ہماری حرکات سے، ہماری عادات سے اور ہماری رویہ سے کسی انسان کو تکلیف نہیں ہونا، کسی کے دل میں ٹھیس نہیں پہنچنا، کسی پر ظلم نہیں ہونا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ظلم سے بچائے اور ایک دوسرے پر ظلم نہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔